بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد سلسلہ تفسیر کی یہ 14ویں نشست ہے اور انشاءاللہ اس نشست میں سورۃ النازعات کی آیت نمبر 26 اور آیت نمبر 25 کا جو تتمہ تھا آخری حصہ اس کی بھی تفسیر ہوگی انشاءاللہ ابھی میں نماز سے پہلے جو سورۃ النازعات کی آیت نمبر 25 کا جو آغاز کی جو تفسیر میں نے آپ کے سامنے رکھا تھا کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ فَأَخَذَهُ اللَّهُ نَكَالَ الْآخِرَةِ وَالْأُولَى فَأَخَذَهُ اللَّهُ نَكَالَ الْآخِرَةِ وَالْأُولَى یہ اللہ سبحانہ وتعالی نے فرعون کا جو مؤاخذہ کیا ہے اس کا جو مؤاخذہ ہے بڑا بھیانک ہے اور بہت ہی یعنی آنکھیں کھول دینے والا عبرتناک لیکن اس کا جو جرم اس کی جو کرتوت اور اس کی جو نافرمانیاں اگر دیکھا جائے تو یقیناً ہر ذی عقل انسان اور جس کو اللہ سبحانہ وتعالی نے دانش مندی دی ہو اور دانش مندی کا اس نے استعمال بھی کیا ہو تو کہے گا کہ یقیناً یہ سزا اس کے جرم کے موافق ہے اس لیے کہ وَمَا رَبُّكَ بِظَلَّامٍ لِّلْعَبِيدِ رب العالمین رتی برابر بھی ظلم کرنے والا نہیں ہے آسان بات نہیں ہے جب ہم کہتے ہیں کہ فرعون کو پانی میں غرق کر دیا گیا بہت بڑا عذاب ہے وہ تکلیف دہ ہے معمولی بات نہیں ہے یعنی سبحان اللہ العظیم اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ فَأَخَذَهُ اللَّهُ نَكَالَ الْآخِرَةِ وَالْأُولَى تو میں نے نماز سے قبل جو بابی بتا رہا تھا کہ الاولى نکال الآخرة والاولى الآخرة والاولى سے کیا مراد ہے یعنی فی الدنیا والآخرة یہ مراد ہے کیا مراد ہے اسے الآخرة والاولى آخرت سے آخرت کیا مراد ہے الاولى سے کیا مراد ہے اس سلسلے میں ہمارے سامنے متعدد باتیں آتی ہیں ایک حدیث آتی ہے جس کی سند میں کلام کیا گیا ہے لیکن وہ حدیث صرف ایک ہی سند سے نہیں متعدد طرق ہے اس کے لیکن تقریباً اس کی ہر سند پہ کچھ نہ کچھ کلام ہے جو اس سلسلے میں جو بہت معروف حدیث ہے وہ یہ ہے کہ یعنی چوتھی پانچویں صدی ہجری کے آغاز میں ایک صاحب کا انتقال ہوا صاحب علم بڑے عظیم عالم دین ابو القاسم تمام ابن محمد الرازی اصل میں الرائی کے تھے وہ لیکن آگئے تھے دمشق میں زندگی لگائی انہوں نے مغربی الاصل ہیں 414 ہجری سنہ وفات ہے ان کا الفوائد ان کی کتاب ہے وہ تھی بہت بڑی کتاب پوری کتاب نہیں مل سکی وہ اس کے کچھ جزئی کچھ اس کے اجزاء ملے تو دو جلدوں میں بھی کتاب چھپی ہے کتاب اتنی ہی نہیں ہے کتاب تو بہت ہے وہ بہت بڑی کتاب ہے مطلب یعنی الفوائد کہتے ہیں مطلب اساتذہ سے ایسے کچھ نوٹس وغیرہ جمع کرتے ہیں نا بلدان پر شیوخ پر بہرحال ایک فنی چیز ہے وہ تو ان کی جو کتاب ہے اس میں جو پہلی جلد ہے میں نے اس میں ایک حدیث پڑھ رہا تھا وہ اپنی سند سے اس واقعے کو بیان کیا 414 ہجری سنہ وفات ہے ان کا تو مطلب کتب ستہ کے جو مؤلفین ہیں اس کی کافی بات جس میں مزید دو سے تین جو ہے مطلب روایات جڑ جاتے ہیں اپنی سند سے اس روایت کو انہوں نے بیان کیا ہے اکریمہ جو عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کے عنہما کے موالی میں سے ہیں وہ کہتے ہیں کہ عبداللہ بن عباس نے کہا رضی اللہ عنہما کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کلمتان قالہما فرعون دو کلمے ہیں جو فرعون نے کہے ہیں اور انہی دو کلموں کی بنیاد پر فرعون کا مواخذہ کیا گیا ہے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ایک کلمہ وہ ہے جو اس نے کہا تھا جسے اللہ سبحانہ وتعالی نے سورۃ القصص میں بیان فرمایا ہے کہا کہ ما علمت لکم من الہ غیری قرآن مجید اصدق الکلام ہے تعبیر کی دقت دیکھیں آپ ما نافیہ ہے ما علمت لکم من الہ الہ نکرہ ہے جو نفی کے سیاق میں آ رہا ہے کلی طور پر اس نے انکار کیا کہ کوئی ہے ہی نہیں معبود ما علمت لکم من الہ غیری میرے علاوہ کوئی تمہارا معبود نہیں میں نہیں سمجھتا کہ کوئی تمہارا معبود ہو سبحان اللہ العظیم یہ جو اسلوب اس نے اختیار کیا یہ جو بات اس نے کہی اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم کلمتانی اس میں سے یہ ایک کلمہ ہے
और फ़काला अना रब्बुकुमुल आला, अना रब्बुकुमुल आला, ये एक उसका एक दूसरा कलिमा है। और कहा कि यानी इन दो कलिमों के दरमियान 40 साल का अरसा था, यानी एक बात उसने उस वक्त में कही थी और उसी वक्त उसको उसका मुआखज़ा नहीं किया गया, उसको मोहलत दी गई, उसको एक छूट दी गई, सुधरने का मौका दिया गया, लेकिन एक वक्त आया कि उसने कहा कि अना रब्बुकुमुल आला, फिर तो उसके लिए गुंजाइश नहीं रही, अल्लाह ने मुआखज़ा किया उसका। इस जो रिवायत, ये जो रिवायत है फ़ी नफ़सी, इस सनद से मुतालिक अगर बात करते हैं तो शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने इस सनद पर कलाम करते हुए कहा कि इस्नादुहु ज़ईफ़ुन, ऐसे कहा आपने, ये ताबीर की दिक्कत है, इसको समझने की ज़रूरत है, इस्नादुहु ज़ईफ़ुन, इसकी सनद पर आपने कलाम किया। दरअसल बात यह है कि अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा, इनसे जो रिवायत करने वाले हैं इकरिमा, जो आपके मवाली में से हैं, उनसे रिवायत करने वाले मारूफ रावी हैं, दाऊद इब्न अबी हिंद बहुत मारूफ हैं, उनके जो शागिर्द हैं अब्दुल आला इब्न अब्दुल आला, वो भी सिकात में से हैं, और नसर इब्न अली अलजहज़मी मारूफ हैं, अभी आप लोगों ने सादी सलों ने पढ़ा था उसको। तो ये जो रुवात का जो सिलसिला है, ये तो सब सही मुस्लिम के रुवात में से हैं, सिकात हैं, सही मुस्लिम के रिजाल में से हैं, लेकिन ये जो नसर इब्न अली अलजहज़मी हैं, उनके जो शागिर्द हैं, जो अबू अब्दुल्ला कुनियत है उनकी, और उनका नाम था मोहम्मद इब्न हामिद अलयाहयावी, मोहम्मद इब्न हामिद अलयाहयावी, तकरीबन 34 सदी हिजरी के वस्त में आपका इंतकाल हुआ। ये जो साहिब हैं, इनसे मुतालिक शेख अल्बानी ने कहा कि लम आकिफ़ आला तर्जमाती ही, इनकी ज़िंदगी इसके मुतालिक में वाकिफ़ नहीं हो सका कि कौन शख्स हैं। शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने कहा कि मैं तफसीली गुफ्तगू नहीं कर सकता हूँ, इसलिए कि तारीख़ दमिश्क असल में क्या है, इस रिवायत से मुतालिक हाफिज़ सुयूती रहमतुल्लाह ने यानी इसकी अलजाम सग़ीर जो उनकी किताब है उसमें उन्होंने तारीख़ दमिश्क का हवाला दिया है। शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने कहा कि इनकी ज़िंदगी से मुतालिक में वाकिफ़ नहीं हो सका, तारीख़ दमिश्क की तरफ मुराजा करें, हाफिज़ सुयूती के हवाले से आपने कहा कि तारीख़ दमिश्क की तरफ मुराजा करें, इसलिए कि वो किताब बिलहाल मुकफ़ल है, लोहे के संदूक में बंद है, मेरी रसाई उस तक नहीं हो रही, ऐसे कहा शेख अल्बानी ने रहमतुल्लाह रहमतन वासिया, अल्लाह अकबर। बहरहाल मैं यानी जो तारीख़ दमिश्क में देखा उनका तर्जमे हयात मैंने पढ़ा, मैंने उसमें सिर्फ उनकी ज़िंदगी लिखी हुई है, लेकिन जैसे मुहद्दिसीन की ताबीर होती है कि लम यज़कुर फ़ीहि जरहन वला तादीला, ना उनके जराह से मुतालिक कोई बात है, ना उनके तादील से मुतालिक कोई बात है। बहरहाल हम असल पे बाकी हैं, बहरहाल वो उनको उनसे रिवायत नहीं ले सकते हैं, लेकिन ये कहना चाह रहा हूँ कि इस मौजू से मुतालिक इस कदर कसरत के साथ रिवायत हैं कि हाफिज़ तबरी से लेकर के यानी दौरे हाजिर के मुफस्सिरीन तक सभी ने इन रिवायात को जो इसकी मुतअद्दिद तुरुक हैं, हत्ता कि आप देखिए इब्न अबी हातिम अर्राज़ी को रहमतुल्लाह, आपने भी अपनी सनद से इस रिवायत को लेकर के आए हैं, लेकिन उसमें एक रावी हैं बिशर इब्न हारिस, जिनसे मुतालिक मैंने मुझे अच्छी तरह याद है कि जो सूरह अलक के आगाज़ में यानी सबब नुज़ूल को बताने के लिए जो है मैंने इस रावी से मुतालिक बताया था कि इब्न हजर रहमतुल्लाह ने ज़ईफ़ कहा है आपको, यानी मजमू एतबार से आप ज़ईफ़ हैं। इनके जो उस्ताद हैं अबू रौख आतिया इब्न हारिस, उनसे मुतालिक कलाम है, लेकिन बहरहाल तो ये यानी जितने भी इसके तुरुक हैं कहीं ना कहीं कलाम है इस पर, लेकिन इस बात को बहुत ही इसके साथ पेश किया गया है, जमी मुफस्सिरी ने इस बात को पेश किया है। तो ये इसने एक ज़िंदगी में कहा था कि मा हलीम तो लकुम मिन इलाहिन गैरी, और एक ज़माने में कहा था कि अना रब्बुकुमुल आला, तो अल्लाह सुबहान व तआला ने फरमाया कि फ़अख़ज़हुल्लाहु नकाल अल-आखिरति वल-ऊला, एक वो बात जो मा हलीम तो लकुम मिन इलाहिन गैरी इसने कहा था, एक वो बात जो इसने कही है। मैं ये बात सिर्फ इस बुनियाद पर नहीं कह रहा हूँ कि जो है ज़ईफ़ रिवायात की बुनियाद पर यह बात रख दे रहा हूँ, बस इस हद तक के जो है जमी मुफस्सिरी ने इस बात को पेश किया है, लेकिन हाफिज़ इब्न कसीर रहमतुल्लाह ने इस बात को तरजीह दी है जो हसन इब्न अबिल हसन अल बसरी और कतादा इब्न दियामा सदोसी ने कहा कि फिद दुनिया वल आखिरा के माने में, फ़अख़ज़हुल्लाहु नकाल अल-आखिरति वल-ऊला से मुराद वो बात नहीं है जो उस ज़ईफ़ हदीस के नतीजे में है। इब्न जरीर अत-तबरी रहमतुल्लाह का मैलान उसी कौल की तरफ है, लेकिन इब्न कसीर रहमतुल्लाह का जो कौल है वो भी मुफस्सिरीन ने दोनों कौल की निशानदेही की। शशनक़ीती को हम देखते हैं रहमतुल्लाह, उन्होंने दोनों अक़वाल जमा किया है, दोनों पर कलाम किया है। बहरहाल कहीं ना कहीं मतलब यानी वसअत है इसमें, यह कहना चाह रहा हूँ मैं आपको। तो इब्न कसीर रहमतुल्लाह ने कहा कि मकसूद ये है कि फ़अख़ज़हुल्लाहु नकाल अल-आखिरति वल-ऊला, यानी दुनिया में भी हमने उसे अजाब का मज़ा चकाया है और आखिरत में तो है ही उसके लिए। इस सिलसिले में आप देख सकते हैं कि कुरान मजीद की जो आयत करीमा है यानी सूरतुल मुमिन में या सूरतुल गाफिर भी कहते हैं उसको कि वहाक़ बिआलि फ़िरऔन सूउल अज़ाब अन्नारु युअरदूना अलैहा गुदुवन वअशिया वयौम तक़ूमुस्साअ अदख़िलू आल फ़िरऔन अशद्दल अज़ाब
اللہ رب العالمین نے کہا کہ فرعون اور اس کے پورے خانوادے کو جو بھی کفار تھے سب کو عذاب نے آ کے گھیر لیا. کہا اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ جو ہے یعنی صبح شام آگ ان پر پیش کی جا رہی ہے, صبح شام النار یعرضون علیہا غدوا وعشیا. اس کے بعد واو دیکھیے, و یوم تقوم الساعہ, واو عطف کے لیے مغایرت کے معنی میں, و یوم تقوم الساعہ ادخلوا آل فرعون اشد العذاب. جب قیامت واقع ہوگی تب ان سے کہا جائے گا کہ جہنم میں اب مستقل داخل ہو جائیں. تو یہ جو آگ پیش کی جا رہی ہے وہ کہاں پیش کی جا رہی ہے, وہ تو فی الحال اس کی خبر میں ہو, ابھی بھی فی الحال وہ عذاب میں ہے عیاذن باللہ. تو یہ مراد ہے کہ فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے اپنی تفسیر میں ایک دقیق بات کہی ہے, ایک لطیف بات آپ نے کہی ہے. وہ بھلے ہی اس نتیجے کے تحت میں نہیں پیش کر رہا ہوں کہ وہ جو ضعیف روایات ہیں جس میں اس نے ما علمت لک من الہ غیری کہا اور انا ربکم الاعلیٰ کہا, دونوں قول کے درمیان 40 سال کا عرصہ تھا. میں اس ضعیف قول کی روایتوں کے نتیجے میں یہ بات نہیں کہہ رہا ہوں, لیکن شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے بڑی پتے کی بات کہی ہے اسی پہلے قول کی تائید میں. آپ نے کہا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرعون کے دونوں قول قرآن مجید میں ذکر کیے, ما علمت لکم من الہ غیری, وہ ایک وقت میں اس نے بات کہی تھی, ایک زمانہ آیا جس میں اس نے کہا کہ انا ربکم الاعلیٰ. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے کہا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا کہ فأخذه الله نكال الآخرة والأولى, اس کے دونوں قول کو سامنے رکھ کر اللہ نے دونوں قول کا اس کا اعتراف تھا, تو اسی بنیاد پر اللہ تعالیٰ نے اس کا مؤاخذہ کیا, کہا کہ الآخرة والأولى. ابن تیمیہ کا یہ کہنا ہے رحمہ اللہ کہ اگر ایک شخص زندگی بھر بھی کفر کیا ہے, آخر میں اگر اس نے اسلام قبول کر لیا ہے, تو اس کفر کو نہ یہ کہ صرف معاف کر دیا جاتا ہے, ختم کر دیا جاتا ہے, بلکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کے صرف ایمان کی تعریف کرتا ہے, صرف اس کے ایمان کا ذکر کرتا ہے, ایسے نہیں کہ پہلے کافر تھا یہ بعد میں مسلمان, ایسا ذکر کبھی نہیں کرتا رب العالمین. اس کے ایمان لانے کے بعد اس کی زندگی کا جو کفر ہے کسی پہلو بھی رب العالمین اس کا ذکر نہیں کرتا ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ فأخذه الله نكال الآخرة والأولى, اگر اس نے پہلے قول سے رجوع کر لیا ہوتا تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کا مؤاخذہ نہیں کرتا بلکہ اس کی تعریف کرتا. چونکہ اس نے رجوع نہیں کیا تھا اسی لیے فأخذه الله نكال الآخرة والأولى, پہلے قول کی بنیاد پر بھی مؤاخذہ کیا کیونکہ رجوع نہیں کیا اس سے, دوسرا بھی قول تھا تو اس کا الگ سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کا مؤاخذہ کیا. ایسے ابن تیمیہ نے کہا رحمہ اللہ, واللہ اعلم. اس قول میں کہیں نہ کہیں وسعت معلوم ہوتی ہے. ایک لطیف بات جو شیخ یعنی جو ابن عاشور نے کہا رحمہ اللہ, التحریر والتنویر ان کی تفسیر میں, کہا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ فأخذه الله نكال الآخرة والأولى, اللہ رب العالمین جو جہنم کو اور جنت کو یعنی حساب کتاب کے بعد اللہ نے رکھا ہے نا, آخری مرحلہ ہے وہ, اس کو تو مستقل جہنم میں جانا ہی ہے, لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فعل ماضی کا ذکر فرمایا کہ فأخذ, فیأخذ نہیں کہا رب العالمین نے, یعنی سیأخذ ایسے نہیں کہا, کہا کہ فأخذه الله, اخذ فعل ماضی ہے گویا کہ گزرے ہوئے زمانے کی بات, یعنی یہ بتانے کے لیے کہ اس کا جو مستقبل میں جو مستقل جہنم میں جانا ہے وہ تو جانا ہی ہے, لیکن جس دن اس کی وفات ہوئی وہیں سے اس کا عذاب بھی برابر شروع ہو چکا ہے, جو مستقل برزخ میں اس کے لیے عذاب طے ہے, اسی لیے اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ فأخذه الله, اس کا مؤاخذہ ہو چکا ہے, اس کی گرفت ہو چکی ہے, سزا برابر مل رہی ہے. ہاں قیامت کے دن اس کا مستقل ایک الگ سزا ہوگی جو جہنم میں بھیج کر کے کی جائے گی, نسأل اللہ السلامہ. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى, نكال الآخرة والأولى, اللہ رب العالمین نے اس قول کے مطابق جو ابن کثیر نے کہا نا رحمہ اللہ کہ اس سے مراد فی الدنیا والآخرہ ہے, اگر اس قول کے اعتبار سے یعنی یہ بات کہی جاتی ہے کہ جیسے ابن عاشور نے خود ذکر کیا رحمہ اللہ کہ فأخذه الله نكال الآخرة والأولى, الأولى سے مراد دنیا ہے, الآخرة سے مراد آخرت ہے. الآخرہ کو اللہ رب العالمین نے مقدم کیوں رکھا, وہ اس وجہ سے کہ اس کی ہیبت, اس کی عظمت اور اس کی شدت بتانے کے لیے, یعنی کس قدر سنگین چیز ہے کہ فأخذه الله نكال الآخرة, جو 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 بعد میں آنے والی چیز ہے اسے پہلے اللہ نے رکھا, کیونکہ وہ حتمی چیز ہے, وہ ایک لازمی چیز ہے وہ, اور وہ بڑی چیز ہے اس کو بتانے کے لیے. ایک تو ایک چیز ہے, حالانکہ ایک اور چیز بھی ہے جو خود ابن عاشور خود بہت کئی مقامات پر ذکر کرتے ہیں, دیگر مفسرین میں ذکر کرتے ہیں. میں انشاءاللہ میں چاہ رہا ہوں کہ حالانکہ یہ جو میرا میں نے اپنے لیپ ٹاپ پہ مستقل ایک فولڈر بنا کے رکھا ہوں میں, یعنی علم الفواصل جس کو کہتے ہیں, علم الفواصل, فأخذه الله نكال الآخرة والأولى, نكال الأولى والآخرة نہیں کہا, حالانکہ اس کے پیچھے والی آیتوں میں دیکھو آپ, فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه اللہ نکال الاولی والآخرہ, یعنی بالکل اسلوب بدل جاتا ہے. تو علم الفواصل کا بھی اس میں خیال رکھا جاتا ہے, ایسے کئی مقامات پر ہیں. ابھی میں نے کہا نا, اذا کنا عظاما ناخرہ ہے,
نہ آخر آیت. ابن جریر طبری نے کہا نا اگر رؤوس الآیات کا اعتبار سے دیکھا جائے تو پچھلی آیتوں کو آپ پڑھتے ہوئے آئیے فالمدبرات امرا، اس کے بعد دیکھیں قلوب یوم اذ واجفہ تتبعها الرادفہ تتبعها الرادفہ قلوب یوم اذ واجفہ ابصارها خاشعہ یقولون ائنا لمردودون فی الحافرہ اذا کنا عظاما ناخرہ. ایسا ہونا چاہیے تھا رؤوس الآیات کے اعتبار سے جیسے کہ ابن جریر الطبری نے کہا رحمہ اللہ، لیکن کہا کہ اذا کنا عظاما ناخرہ، یعنی اس بندش کے اعتبار سے وہ سب سے زیادہ فصیح ہے، سب سے زیادہ جو ہے بہتر شکل ہے اس کی، اس لکھت کے اعتبار سے ناخرہ یہ اصل ہے، لیکن رؤوس الآیات کا خیال کریں گے تو پھر ناخرہ ہوگا. ایسے قرآن مجید میں تو دسیوں مقامات پر ہیں، جیسے اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ سورۃ البقرہ میں ففریقاً کذبتم وفریقاً قتلتم، ایسے نہیں کہا رب العالمین نے، اس میں متعدد وجوہات ہیں. ایک بات یہ بھی ہے جیسے ابن عاشور نے کہا رحمہ اللہ کہ علم الفواصل کا خیال کرتے ہوئے کہ پچھلی آیتوں میں بھی آگے آیتوں میں بھی جو ہے مطلب یعنی صیغۃ الجمع ہے اور جو ہے اس میں آخر میں نون آ رہا ہے، اسی حساب سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں بیان فرمایا. بات وہ ایک ہی نہیں ہوتی ہے، اور بھی باتیں ہوتی ہیں ظاہری شکل کے اعتبار سے، یہ بھی ایک بات ہے. ایسے سورۃ الحاق کا بھی پڑھ لیجیے، ایک مستقل موضوع کے تحت پیش کریں گے تو زیادہ بہتر رہے گا انشاءاللہ، میں کبھی پیش کروں گا باذن اللہ تعالیٰ. تو یہاں پر بھی وہ بھی ایک بات ہے کہ فَأَخَذَهُ اللَّهُ نَكَالَ الْآخِرَةِ وَالْأُولَى، اس کے بعد اللہ رب العالمین نے فرمایا اِنَّ فِي ذَلِكَ، فِي ذَلِكَ، ذَلِكَ اسم الاشارہ کس کی طرف ہے، یہ اسم الاشارہ کس کی طرف ہے، کہا کہ هَلْ أَتَاكَ حَدِيثُ مُوسَى. دیکھیے سبحان اللہ، چند آیاتوں میں کے اندر اللہ رب العالمین نے اس نتیجے کو بیان فرمایا کہ هَلْ أَتَاكَ حَدِيثُ مُوسَى، ہمارے سامنے جو کہ چند آیتوں کے اندر اللہ رب العالمین نے اتنی طویل مدت والے واقعے کو بیان کر دیا کہ یعنی انسان کی زندگی اس سے بھی زیادہ مختصر ہے. پل بھر میں 60 سال نکل ہی جاتے ہیں انسان کے، پل بھر میں 70 سال نکل ہی جاتے ہیں. آج دیکھ لیجئے کہ ہماری عمر کتنی ہو رہی ہے، ہم نے کتنے لوگوں کے جنازے اٹھتے ہوئے دیکھے ہیں جن کو ہم نے اچھی حالت میں دیکھا ہے کہ نہیں، بتائیے. کس قدر انسان 40 سے 50 سے 60 کتنا جلدی اپنی مدت پوری کر لیتا ہے، کس قدر جلدی اپنی مدت پوری کر لیتا ہے، دیکھیے اللہ اکبر سبحان اللہ العظیم. اس واقعے کے تناظر میں دیکھیے آپ، هل اتاک حدیث موسیٰ اذ ناداہ ربہ بالوادی المقدس طوا اذهب الى فرعون انه طغى فقل هل لك الى ان تزکا واهديك الى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. اس کا تو قصہ پورا ہو چکا ہے، اب اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ ان فی ذلک لعبرة، ان فی ذلک لعبرة، یہ فرعون کے لیے نہیں ہے، اس کا تو انتقال ہو چکا ہے، موت ہو چکی ہے اس کی، وہ مر چکا ہے، عبرتناک موت ہے اس کی. اب میرے اور آپ کے لیے اللہ نے کہا کہ ان فی ذلک لعبرة، ان فی ذلک، یعنی جو قصہ ہم نے بیان کیا ہے یہ اہل مکہ کے لیے اس وقت بیان کیا گیا تھا، یہ اہل مکہ پر بات بات ختم نہیں ہو جاتی ہیں، یہ آج میرے اور آپ کے لیے ہے. اس نقطے سے اوجھل ہو کر کے اگر ہم پڑھیں گے قرآن صرف ایک حکایت بن جائے گی، نعوذ باللہ، قرآن ایک تاریخی کتاب بن جائے گی، قرآن ایسی بات نہیں ہے، یہ آج بالکل صورت حال میرے اور آپ کے لیے ہے جو اللہ تعالیٰ کی آیتوں کو جھٹلاتے ہیں، مذاق اڑاتے ہیں. اسلام ہم جو کہتے ہیں نا، یہ اسلام ہی کا بول بالا ہوگا، اسی کوئی ختم نہیں کر سکتا، بات بالکل حق ہے، یہ بات یقیناً حق ہے، ہم یہاں بھی کہیں گے باہر بھی کہیں گے، لیکن ان حضرات سے متعلق جب بات سامنے جائے گی، ہم جو اس طرح کی بڑی تعداد میں لوگوں کو دیکھ رہے ہیں کہ جو اللہ تعالیٰ کے دین سے متعلق ایک نفرت آمیز اپنے اندر جو ہے یعنی زہر رکھتے ہیں اور جو ہے نفرت آمیز گفتگو کرتے ہیں اور اسلام سے متعلق کسی نہ کسی حصے کو لے کر، جس کو لے کر کے اس کا مذاق اڑانا یا دور حاضر میں اس کے عدم تطبیق کی بات کرنا. آج دیکھیں ہمارے پڑوسی ملک میں سبحان اللہ، آج اور کل کی بات دیکھیں، خواتین سب کے سب میدان میں آ چکی ہیں اور جو ہے اسلام سے متعلق جو خواتین کو دیے گئے حقوق ہیں، جو پردے سے متعلق بات ہے، دیگر چیزیں ہیں، مذاق اڑا رہے ہیں اس کا، انکار کر رہے ہیں اس کا. دیکھیں اللہ تعالیٰ کے انکار کرنے کے لیے نام فرعون ہونا ضروری نہیں ہے، نام اس کا ابو جہل ہونا ضروری نہیں ہے، کردار بتلاتا ہے کہ انسان کس طرح کا انسان ہے، یہ کس خیالات کا انسان ہے. اس کا نام جو ہے مطلب کسی طرح کا بھی ہو. اب ہمارے پڑوسی ملک میں جو خواتین باہر آئی ہیں وہ کیا انڈیا سے گئی ہیں وہاں پہ، جو ہمارے پڑوسی ملک میں ہو رہی ہیں، یا کوئی سعودیہ سے آ کر کے، وہیں کے باشندے ہیں، مسلم گھرانے کی ہیں، تھوڑی نا اسلام کے نام آ جانے سے مطلب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کیا ان کے لیے بچاؤ کا کوئی معاملہ ہو جائے گا. کردار، ان کا تشخص، ان کی سوچ، ان کی خیالات، سمجھ لینا میں واللہ کہہ رہا ہوں کہ یہ جرت نہیں کر پا رہا ہوں، بات یہ نہیں کہ بات ریکارڈ ہو رہی، نجی مجلس میں کہہ نہیں سکتا ہوں کہ ان لوگوں نے کیا باتیں کرتے ہیں اسلام سے متعلق، جرت نہیں ہو پاتی ہے، ہمت نہیں ہو پاتی ہے. یہ ان سب سے متعلق بھی بات ہے، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ان فی ذلک لعبرة. عبرت کا مطلب کیا ہے؟ موعظت، یعنی ایک واقعہ آپ کے سامنے ہے بالکل، تاکہ آپ وہ کام کر کے آپ اس کی شکار نہ ہو جائیں، اس لیے تو باتیں پیش کی جاتی ہیں، یہی تو مقصود ہوتا ہے اس میں.
यानी इनके साथ ये सूरत हाल थी, ये बात थी, ये सूरत हाल थी उनके साथ, तुम करोगे तुम्हारे साथ दूसरी सूरत हो जाएगी। इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरत अल कमर में बयान फरमाया वलकद जाअ आल फिरऔन नुज़ुर फकज़्ज़बू बिआयातिना कुल्लिहा कुल्लिहा फअख़ज़नाहुम अख़ज़ अज़ीज़िन मुक़्तदिर। उसके बाद अल्लाह ने क्या कहा, अकुफ़ारुकुम खैरुम मिन उलाइकुम अम लकुम बराअतुन फिज़्ज़ुबुर। यानी तुम्हारे पास भी जो कुफ्र है, फिरौन के पास भी जो कुफ्र था, तो क्या मतलब कुछ फ़र्क है क्या, कुछ इम्तियाजी बात है क्या? अकुफ़ारुकुम खैरुम मिन उलाइकुम, तुम्हारे जो कुफ़ार हैं, तुम्हारे जो लोग हैं जो इनकार कर रहे हैं, उनसे बेहतर हैं क्या कि उनको तो पकड़ लिया गया और तुम्हें बख्श दिया जाएगा? ये सूरत हाल है। अम लकुम बराअतुन फिज़्ज़ुबुर, या पिछली आसमानी किताबों में तुम्हारे लिए कोई माफ़ीनामा है क्या? जैसे फिरौन का मुआखज़ा हुआ तुम्हारा भी होगा, अबू जहल का मुआखज़ा हुआ, और आज भी ऐसी कोई करता है आज भी उसके लिए मुआखज़ा है। आज हम सिर्फ लोगों के सामने ये नहीं बात पेश करते रहेंगे, एक ज़माने में फिरौन था, अल्लाह ने उसका मुआखज़ा किया, फिर किसी ज़माने में अबू जहल आया और मुआखज़ा हुआ और दर्स ख़त्म, नहीं ऐसी बात नहीं होगी। आज जो लोग जिंदा हैं आज उनके सामने इस बात को पेश करना चाहिए, उनके लिए बात है, वरना सिर्फ कुरान एक तारीखी किताब बन करके रह जाएगी जो है ही नहीं। ऐसी बात, कुरान किताब हिदायत है। तो अल्लाह सुबहान व तआला ने अबू जहल के लिए जिस दिन बयान किया है उसके मरने के बाद बात हो गई क्या? नहीं ना, आज भी वो उसकी इफादियत। तो अल्लाह सुबहान व तआला ने फरमाया कि इन फ़ी ज़ालिक लइबरतन लिमन यख्शा, इन फ़ी ज़ालिक लइबरतन लिमन यख्शा। अल्लाह सुबहान व तआला ने लोगों के दिलों में डर, जिनके दिलों में डर होता है, जो जो अल्लाह सुबहान व तआला का तख्वा इख्तियार करते हैं, जो समझते हैं कि हमारा माबूद अल्लाह है, तो वो बहुत जल्द इसको इबरत के तौर पर बात को लेते हैं। वरना सब चीज़ें देखने के बावजूद भी क्या फ़िरऔन ने इतनी सारी निशानियाँ नहीं देखेंगे? बताइए, यानी जो गर्क हुआ है वो किस एतबार से? वो भी एक मौजज़ाती एतबार से, जिन मौजज़ात को ज़िंदगी भर देखा उसने, उस पर तो ईमान नहीं लाया और उसी शक्ल में उसकी मौत भी आई, उसी में गिरफ्तार हुआ वो। एक एक जो है खरके आदत के तौर पर, जहाँ से जो है मतलब पानी पानी में जो है रास्ता बन जाए और उसमें उसका गुजरान हो और सब के सब निकल जाएं और ये निकलने लगे तो जो है पानी आकर के उसको जो अपने अंदर समो ले, ये क्या एक मतलब खिलाफ़ आदत बात नहीं है? जिन चीज़ों को ज़िंदगी भर वो इनकार करता रहा, सहर जादूगरी बताता रहा, और जो फ़कज़्ज़ब अल्लाह ने कहा कि सब सारी चीज़ों वाला क़द आती रहा मूसा तिसअ आयातिन बय्यिनात, यानी खुली खुली वाजे बड़ी बड़ी 9 निशानियाँ दी गई और हर एक निशाने का उसने इनकार करता रहा, और उसी शक्ल में अलजज़ा मिन जिन्सिल अमल, उसी शक्ल में अल्लाह ने उसका मुआखज़ा किया है कि नहीं, बताइए? सुभान अल्लाह अज़ीम। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि इन्ना फ़ी ज़ालिक लइबरतन लिमन यख्शा। उस वक्त भी फ़िरऔन ने रोना धोना शुरू किया, चिल्लाना शुरू किया, आमंतु बिरब्बी मूसा व हारून कहा, लेकिन फ़ायदा क्या बताइए? तो इबरत थी आज ही है, जब मेरी सेहत हो, जब मैं समझदार हूँ, जब मेरे सामने सारी बातें हैं, आज मैं हम इबरत लेते हैं। देखिए, इबरत जब बात लेते हैं तो उसकी सतह होती है, फ़िरऔन का एक मामला है, लेकिन मेरी और आपकी जो ज़िंदगी है, यकीनन अल्लाह का अजीम एहसान है, फ़िरऔन जैसी नहीं है, काफिरों की तरह नहीं है, बदमाशों की तरह नहीं है, नाफरमानों की तरह नहीं है। अल्लाह का कलाम पढ़ा जाए तो अदब से सुनने वाले लोगों में से हैं हम, माशाल्लाह पढ़ने वाले लोगों में से हैं, और जो है अल्लाह के तौफीक से इस्लाम की बात आती है तो कदर करने वाले लोगों में से हैं। ज़ाहिर बात है फ़िरऔन का मामला बहुत ऊंचा है, उसको रख करके हम अपने आप को जो है मतलब बेखबर ना बना दें, बल्कि देखें कि हम हमारी जो गलतियाँ हैं, हमारी जो कोताहियाँ हैं, इस तनाजुर में भी देखें कि अल्लाह ने कैसे कैसे मुआखज़ा किया बंदों को, कैसे कैसे पकड़ा रब्बुल आलमीन ने। सिर्फ फ़िरऔन की सतह को रख करके सोचेंगे तो कभी हम बेखबर हो जाएंगे, भाई फ़िरऔन का मामला तो हमारा तो नहीं है, मैं तो नमाज़ पढ़ता हूँ, मैं तो कुरान पढ़ता हूँ, मैं तो मुसलमान हूँ, ऐसे कहकर के कहीं हम अपने आप को जो है छुपा ना लें, पीछे ना कर लें, बल्कि देखें कि हमारी नेकियों के मुताबिक, हमारे गुनाहों के मुताबिक भी अल्लाह सुबहानहु व तआला ने किसी का मुआखज़ा किया, तो हम उस तनाजुर में भी देखें कि इन्ना फ़ी ज़ालिका लइबरा, यकीनन फ़िरऔन का मामला बहुत बड़ा है। आज भी ऐसे लोग हैं और आने वाले दिनों में भी मुमकिन ही रहेंगे, लेकिन अल्लाह सुबहानहु व तआला ने जब इस कलाम को पेश किया तो बस मैं एक लफ्ज़ में अगर कहना चाहूँ तो ये कि हम अपने आप को जो है वहाँ पर एक मुखातब के तौर पर रखें कि यह हमसे कलाम किया जा रहा है, यह हमसे बात कही जा रही है। इस चीज़ से ओझल हो जाएंगे तो बस क्या होगा कि एक तारीखी बात सुनने सुनाने से मुताल्लिक हो जाएगी कि मैं भी यही समझूंगा कि वो किसी और से मुताल्लिक है, आप भी यही समझेंगे कि वो किसी और से मुताल्लिक है, और सबकी तरबियत हो जाएगी सिवाय मेरे और आपके, ऐसी बात हो जाएगी। बस ये नुक्ता मैं बताना चाह रहा हूँ मैं आपको कि इन नफ़ी ज़ालिक लइबरा से मुराद सिर्फ फ़िरऔन, अबू जहल और आज के दौर में कोई ऐसे फ़राइना हो तो उनको जोड़ करके निकल जाए आगे, ये बड़ी बड़ी मतलब एक तरह से यानी एक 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 दयानतदारी का तकाज़ा नहीं है, ये एक गलत फहमी हो जाएगी, ये अल्लाह ताला इससे हमारी हिफाज़त फरमाए। तो अल्लाह ताला ने कहा कि इन फ़ी ज़ालिक लइबरतन लइबरतन इबरतन, किसको जो अल्लाह ने जो नकीरा बयान किया है, तनवीन जो है उसकी अजमत बताने के लिए, इसमें कई पहलू हैं इसमें, लेकिन अल्लाह ने इसके सिलसिले में शर्तिया तौर पर बयान किया कि लिमन यख्शा, जिनके दिलों में अल्लाह का खौफ है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि इन्नमा यख्शा अल्लाह
من عباده العلماء. اللہ رب العالمین نے سورۃ الفاطر میں بیان فرمایا، سورۃ العنکبوت کے وسط میں اللہ نے بیان کیا، وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ وَمَا يَعْقِلُهَا إِلَّا الْعَالِمُونَ. ہم نے قرآن میں جو اتنی مثالیں بیان کی ہیں اس کی سمجھ صرف اہل علم رکھتے ہیں. کئی علماء نے کہا کہ جو ہے ابن کثیر نے بیان کیا کچھ سلف کے حوالے کے ساتھ نام ذکر کیے بغیر، کہ سلف میں سے کچھ کہا کرتے تھے کہ وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ وَمَا يَعْقِلُهَا إِلَّا الْعَالِمُونَ، اس کو صرف اہل علم ہی سمجھ سکتے ہیں. تو اگر کوئی قرآن کی مثالیں انہیں سمجھ میں نہیں آتیں، عبرت کی باتیں واضح نہیں ہوتی، تو سمجھتے کہ ہم اہل علم میں سے نہیں ہیں، ایسے سمجھا کرتے تھے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس میں اس کو جوڑ کے رکھا ہے، اس لیے کہ جن کے دلوں میں خشیت ہوتی ہے، خوف ہوتا ہے، جن کے دل نرم ہوتے ہیں، اللہ کی باتوں پر ایمان لاتے ہیں، وہ اس سے عبرت لیتے ہیں، ورنہ بس ایک مذاق اڑانے لگ جاتے ہیں اور پھر جو ہے اس کو ایک کہانی سمجھ کے آگے نکل جاتے ہیں، اور یہ بڑی بڑی نادانی ہوتی ہے. آخری بات، ایک بات فرعون کی بات آئی تو میں یہ بھی بتاتا ہوں کہ مصر کے یعنی عجائب خانے میں جو یعنی فرعون کے نام پہ جو لاش رکھی گئی ہے، یہ غلط فہمی ہے جو عامۃ الناس کے ساتھ ساتھ بہت سارے پڑھے لکھے لوگوں میں بھی یہ بات ہے کہ سمجھتے ہیں کہ وہ فرعون ہی کا جثہ ہے، فرعون ہی کا جسم ہے، فرعون نہیں، غلط فہمی ہے. اس کی کوئی واضح مثال نہیں ہے، اس کی کوئی ٹھوس دلیل نہیں ہے. البتہ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا، فَالْيَوْمَ نُنَجِّيكَ بِبَدَنِكَ لِتَكُونَ لِمَنْ خَلْفَكَ آيَةً، لِمَنْ خَلْفَكَ آيَةً سے مراد یہ مراد نہیں ہے کہ اس کی لاش کو زندگی بھر کے لیے باقی رکھا جائے گا عبرت کے طور پر. اگر ویسا ہی ہوتا تو پچھلے 1400 سال جو ہمارے گزرے ہیں، یعنی اس میں عبرت کا سامان نہیں تھا اس کے لیے. مصر میں یعنی مصری علماء کی تعداد اٹھا کے دیکھیے آپ، خیر القرون سے لے کر کے یعنی صحابہ کے دور سے، عبداللہ بن عمر بن عاص کے والد عمر بن عاص نے رضی اللہ عنہ جب فتح کیا، تب سے لے کر کے آپ تقریباً 1920 کے آس پاس تک، جس دن جب اس کی لاش ملی تھی فرعون کے نام پر، اتنے سال میں پورا اسلام مصر میں رہا ہے، علماء رہے ہیں، کسی نے تفسیر میں کسی بھی نقطے میں بات نہیں بیان کی کہ فرعون کی لاش بھی موجود ہے، یہیں کہیں ہوگی، اس کی یہ کی جائے. پوری مملکت اسلامیہ تھی، عمر بن خطاب کے دور میں یاجوج ماجوج کی دیوار کے تک جو چلے گئے تھے، فرعون کی لاش سے متعلق کوئی خبر نہیں ملتی ہے. بہرحال یہ ایک طرح سے تحقیق کے خلاف بات ہے، محقق بات نہیں ہے کہ وہ فرعون کی لاش ہے. اس سلسلے میں انشاءاللہ اللہ توفیق عطا فرمائے، کبھی ہم علمی اعتبار سے کبھی آپ کے سامنے باتیں رکھیں گے، لیکن اشارتاً میں آپ کو بتا دوں کہ ایسی نادانی نہ کریں کہ ہم آنکھ بند کر کے کہہ دیں کہ وہ فرعون کا جثہ ہے. نہیں، غلط بات ہے، وہ فرعون کا جثہ ہے، کوئی تاریخی حوالہ نہیں ہے، کوئی حتمی بات نہیں ہے، اور کوئی ٹھوس علمی دلائل نہیں ہے، کیونکہ یہ سب قرآن آیات کی تفسیر مانی جائیں گی، وہ قرآن کی تفسیر مانی جائیں گی کہ قرآن مجید کی آیات کے تناظر میں وہ اس کی لاش ہے. کیسے کہہ سکتے ہیں یہ؟ اس کے لیے جو ہے قرآن مجید کی تفسیر کے لیے اس جیسے ٹھوس دلائل چاہیے. یہ بہرحال کسی کی ہو سکتی ہے جو مل گئی ہو، وہی فرعون جو موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں تھا، جسے اللہ نے غرق کیا، یہ وہی ہے. یہ کہنے کی بہرحال علمی اعتبار سے، علمی دنیا میں یہ کوئی مسلم چیز نہیں ہے. آپ دیکھیں کتنے بڑے بڑے علماء جو ہے اس لاش کے ملنے کے بعد سے آج تک ہیں، کس نے تسلیم کیا اس کو، کس نے مطلب ہاں کہا، کس نے اس پر ایک مضمون لکھا، بلکہ الٹا ردود ملیں گے آپ کو کہ وہ اس کی لاش نہیں ہے. بہرحال میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. انشاءاللہ ان آیتوں کے بعد اللہ رب العالمین نے فرمایا، اَأَنتُمْ أَشَدُّ خَلْقًا أَمِ السَّمَاءُ بَنَاهَا. یہ کس اعتبار سے ایک دوسرے اسلوب میں اللہ رب العالمین نے باتیں بیان فرمائیں، انشاءاللہ وہ آنے والی تفسیر میں میں آپ کے سامنے باتیں رکھوں گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمارے اساتذہ، ہمارے والدین اور ہمارے معاونین، مشاہدین، ہمارے اہل خانہ، ہمارے لیے اس نشست کو، ہماری دیگر نشستوں کو اللہ تعالیٰ ذخیرہ آخرت بنائے، ہمارے حسنات میں شمار فرمائیں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کو ہمارے لیے عزت کا ذریعہ بنائے. اللہ رب العالمین اس میں ہونے والی کمیوں، خامیوں اور جو ہے جو عیب ہیں، اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہمیں اسے معاف فرمائیں. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.